In the name of Almighty. Assalamu alaikum, students of class 6th. Today we are in chapter number 3 of your English book, Prophet Muhammad, peace be upon him. Now we are going to read today. Now it is part 5. Or in other words, it is now in 5th day. We are reading the next paragraph. So watch carefully. तो हम शुरू करते हैं बच्चों. आप अपनी किताबी अपने सामने रखें, कलम और रफ भी, ताकि जो कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स का मीनिंग भी हम लिखते रहेंगे इंशाल्लाह. तो इट इज़ पेज नंबर 25 ऑफ योर बुक. नानी कहती है स्टोरी सुनाते हुए और आगे बढ़ते हुए, he told Abu Talib that he had seen in Muhammad, peace be upon him, all the characteristics of the last prophet that the Bible talks about. Bible यानी इंजील, characteristics खदोकौल, characteristics सिफात, खसूसियात. और नानी कहती है he told, he means here the monk, जो इससे पहले आपने पढ़ा, क्रिश्चियन monk, जिन्होंने मशवरा दिया था अबू तालिब को कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वापस ले जाए. He told अबू तालिब, उसने अबू तालिब से कहा, that he had seen in Muhammad, कि उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में देखी, all the characteristics, सारी खसूसियात of the last prophet, एक आखिरी पैगंबर की, that the Bible talks about, जिसके मुतलिक बाइबल बात करते हैं, इसके मुतलिक इंजील बात करते हैं, इसके मुतलिक बाइबल में लिखा है. ये फिर से सुनिए. उसने अबू तालिब से कहा कि उसने यानी मौक ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वो सारी खसूसियात देखी है जो कि आखिरी पैगंबर में होती है, जो कि बाइबल में लिखी हुई है. इन ऑर्डर टू कीप हिम अवे फ्रॉम एनी हार्म. कीप अवे मीन्स दूर रखना, हार्म मीन्स नुकसान, HARM, हार्म मीन्स नुकसान, हार्म मीन्स नुकसान, रिटर्न मीन्स वापस. यानी इन ऑर्डर टू कीप हिम अवे फ्रॉम एनी हार्म, किसी भी नुकसान से दूर रखने के लिए, ही शुड रिटर्न टू मक्का, उसे मक्का वापस जाना चाहिए. इट इज़ सेड, ये कहा जाता है, दैट अबू तालिब रिटर्न टू मक्का, कि अबू तालिब मक्का वापस चले गए, आफ्टर सेलिंग हिज मर्चेंटाइज, अपना तिजारती सामान बेचकर. मर्चेंटाइज तिजारती सामान, जो तिजारत में सामान बेचा जाता है. फ्रॉम विच he had earned very good profit, जिससे उसने एक अच्छा खासा नफ़ा कमाया. earned यानी कमाया, earn मीन्स कमाना, earned मीन्स कमाया, very good profit बहुत अच्छा नफ़ा, फ़ायदा, profit FROFIT, profit मीन्स फ़ायदा, नफ़ा. यानी कहा जाता है कि अबू तालिब जब मक्का मर्चेंटाइज यानी कि ज़ाती सामान बेचने के बाद मक्का वापस चले गए, जिससे उसे यानी उस मर्चेंटाइज से, या ऐसे भी इसका तर्जुमा कर सकते हैं कि कहा जाता है कि अबू तालिब ने ज़ाती सामान जिससे इसके उसे बहुत फ़ायदा हुआ बेचकर वो मक्का वापस चले गए. ओके चिल्ड्रन, अब चिल्ड्रन सवाल करते हैं, व्हाट हैपेंड आफ्टर दैट, उसके बाद क्या हुआ. व्हाट हैपेंड आफ्टर दैट, इसका मतलब है उसके बाद क्या हुआ. नानी कहती है, वेल लाइक हिज अंकल, इसे कहते हैं हाँ अच्छा, ऐसे ही कहते हैं वेल, इंग्लिश में वेल, लाइक हिज अंकल, उसके अंकल की तरह, चाचू की तरह, चाचा की तरह. मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ऑल्सो अडॉप्टेड ट्रेड एज हिज प्रोफेशन, मोहम्मद ने भी तिजारत अपने पेशा के या रोज़गार के तौर पर इख्तियार किया. अडॉप्ट मीन्स इख्तियार करना, अडॉप्ट मीन्स इख्तियार करना, अडॉप्टेड मीन्स हियर इख्तियार किया.
ٹریڈ مینز تجارت کاروبار. پروفیشن مینز روزگار یا پیشہ. سے کوئی لگاتار کوئی کام کرتا ہے اس کو کہتے ہیں اس کا پیشہ ہے, پروفیشن ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا ویل لائک ہز انکل, اس کی چاچو کی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آلسو مینز بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تجارت اپنے پیشہ کے طور پر اختیار کیا. He, that is Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he, peace be upon him, took the merchandise with other caravans to different places and every time earned a good profit. اس نے بھی دوسرے کاروان مینس کاروان یا پھر قافلہ, دوسرے قافلوں کے ساتھ تجارتی سامان الگ الگ یا مختلف جگہوں پر لیا, اور ہر وقت ایوری ٹائم اور ہر وقت earned a good profit, اچھا خاصا نفع کمایا, اچھا خاصا نفع کمایا یا اچھا نفع کمایا. یہ پھر سے سنیں, اس نے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے, یا کہیں گے انہوں نے دوسرے کاروانوں کے ساتھ اپنا تجارتی سامان مختلف جگہوں پر لیا اور ہر وقت اچھا فائدہ حاصل ہوا. All the people appreciated means شاباشی دینا. All the people appreciated his honesty, truthfulness and straightforwardness. Appreciate میں نے کہا پہلے کہ تعریف کرنا, دہائی دینا, appreciate, ٹھیک ہے. Honesty means ایمانداری, truthfulness means سچائی, اور straightforwardness means راست بازی. اس کو بھی ہم سچائی ہی کہہ سکتے ہیں یا راست بازی, اسٹریٹ فارورڈنس. تو ہر کسی نے یعنی آل دی پیپل مینس ہر کسی نے یا تمام لوگوں نے, سارے لوگوں نے اس کی ایمانداری, سچائی اور راست بازی کی تعریف کی. That time a rich widow, Khadija, who had heard a great deal about Muhammad's honesty, یعنی کہ اس وقت rich means امیر, widow means بیوہ, یعنی جس کا خاوند مر گیا ہو اسے کہتے ہیں widow. اس وقت ایک امیر بیوہ, اس کا نام تھا خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ, رضی اللہ تعالی عنہ, who had heard, جس نے سنا تھا, a great deal, بہت اچھی باتیں, about Muhammad's honesty, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری کے متعلق, sent him with her merchandise to Syria, اسے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سیریا میں شام, جو ایک ملک ہے عرب میں, عرب کے آس پاس, سعودی عرب کے آس پاس ایک اس کا پڑوسی ملک سیریا, اور اسے ہم شام کہتے ہیں اردو میں. اسے اپنا تجارتی سامان دے کر شام کو بھیجا. یعنی اس وقت ایک امیر بیوہ خدیجہ رضی اللہ عنہا نے اس یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری کے متعلق اچھی باتیں سنی, بڑی باتیں سنی. اس نے اسے اپنا تجارتی سامان دے کر کہاں بھیجا؟ سیریا, شام. ہر سرونٹ مینز نوکر, خادم. ہر سرونٹ اکمپنیڈ مینز ساتھ جانا, اکمپنی اگر لیکن ورڈ اکمپنی مینز ساتھ, تو اکمپنی مینز ساتھ ہو لیا, یعنی اس کے ساتھ ہوئے. ہر سرونٹ, ہر مینز ہیئر حضرت خدیجہ, ہر سرونٹ اس کا نوکر, اس کا خادم, اکمپنیڈ ہم اس کے ساتھ گیا, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گیا. اٹ واز دا سیکنڈ ٹائم, یہ دوسرا وقت تھا, دوسری بار تھا, دیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز گوئنگ ٹو سیریا, کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم شام جا رہے تھے, یعنی دوسری وقت, یعنی دوسری ٹائم, دوسری بار محمد صلی اللہ علیہ وسلم شام جا رہے تھے. آن دیئر وے, ان کے راستے میں, دا کاروان اسٹاپڈ, قافلہ رک گیا, نیئر چرچ, ایک چرچ یعنی ایک گرجا گھر کے سامنے, جو ہمارے کرسچن بھائی, جو عیسائی بھائیوں کا عبادت گاہ ہوتا ہے. A priest, پادری, priest means پادری, a priest there started observing Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم very keenly. وہاں ایک پریسٹ یعنی پادری نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ observe کرنے لگا, دیکھنے لگا, مشاہدہ کرنے لگا, keenly, بڑے شوق سے. تو آج کے لیے اتنا ہے بچوں. تھینک یو ویری مچ.